أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام ہی دیکھ رہے ہیں سننے والوں کو سید سعود حسن کی جانب سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد آپ سبھی دیکھنے والوں سے یہ ریکویسٹ کرنا ہے کہ ٹیم سیمز نے ذفہ ارادہ کیا ہے کہ ہم افطار ڈسٹریبیوشن اور راشن بھی جو ہے وہ ہم تقسیم کریں گے سندھ کے ان چھوٹے علاقوں میں کہ جہاں اکثر لوگ نہیں جاتے. تو جی ہاں, آپ بھی اس ایکٹیویٹی کا حصہ بن سکتے ہیں. اس پوسٹ میں موجود ہمارے اکاؤنٹ نمبرس کے تھرو آپ اپنے ڈونیشنز جو ہے وہ ہمیں بھیج سکتے ہیں, اور نہ صرف ڈونیشن بھیج سکتے ہیں بلکہ اگر آپ میں سے کوئی ہمارے ساتھ چلنا چاہتا ہے ان علاقوں تک ایز اے والنٹیئر, تو آپ ہماری ٹیم کو جوائن ضرور کر سکتے ہیں. ہمارے گیون نمبرز پر جو ہے آپ رابطہ کیجئے, اپنی بیسک ڈیٹیلز ہمیں بھیجئے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے زیادہ اہم اور ضروری چیز ہے وہ ہے آپ کے ڈونیشنز, آپ کے عطیات جو آپ ہمیں بھیجیں گے. اور وہ بھیجنے کے لیے ہمارا ایزی پیسہ کا اکاؤنٹ اور میزان بینک کا اکاؤنٹ نمبر جو ہے وہ اس پوسٹ میں نیچے موجود ہے. تو آپ تمام افراد اس سال رمضان ہماری اس خوبصورت ایکٹیویٹی کا ضرور حصہ بنیں اور نیکیاں کمانے کا یہ موقع ضرور حاصل کیجیے. بہت بہت شکریہ.